Also es war wirklich scharf. Also so kisne khada kiya sab ji bas نحمده ونصلي على رسوله الكريم ابھی جیسا میں ابھی صاحب نے فرمایا کہ دنیا میں جس کو کسی کو اللہ کا تعلق نصیب ہوا ہے جو حضرت والا سے بارہا جس سے حضرت خدمت میں حاضر ہوا ہوں یہی سنایا کہ اگر اللہ والا کسی کو اللہ ملا ہے تو اللہ والے سے ملا ہے کسی اپنے مجاہدات بھی اس کے لیے کافی نہیں اگر کوئی خالی مجاہدہ کرتا ہے اور کتنی نمازیں پڑھتا ہے روزے رکھتا ہے گناہوں سے بھی بچتا ہے مجاہدے میں حضرت فرمایا ایسا ہی مثال ہے کہ جیسے تل کا تیل ہو اور تل ہو اس کو کتنا ہی مجاہدہ کر لے اسے کولو میں پیر دو لیکن وہ تل کا تیل ہی رہے گا جب تک کہ پھول کی خوشبو میں نہیں بسایا جائے گا اسی تل کو رگڑ کے پھول کی خوشبو میں بسا دو تو وہ پھر جس پھول کی خوشبو میں وہ بسے گا اسی کا وہ تیل کہلائے گا حضرت والا نے فرمایا کہ پھر اس کو تلی کا تیل کہنا اس کی توہین ہے اور یہ گویا کہ وہ عزت ہتک کا دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں کبھی تھا تلی کا تیل مگر پھولوں کی خوشبو سے اب مجھے تم تلی کا تیل کہو گے تو پچھتاؤ گے مجھ سے بھی محروم رہ جاؤ گے تو حضرت والا نے فرمایا کہ جو کوئی بھی اللہ والا بنا ہے وہ کسی اللہ والے کی صحبت کے بغیر نہیں بنا اور کسی نے کوشش بھی کی تو ان کا دین جو ہے نامکمل رہا اور کوئی دنیا میں جو تھا وہ چمک نہیں سکا جب تک کہ کسی اللہ والے اس کے پاس اپنے نفس کو مٹا نہیں دیا خالی پاس رہنا کافی نہیں ہے بلکہ نفس کو مٹانا ضروری ہے وہ مٹتا کیسے ہے کہ جو کچھ شیخ کی فرمائے اس کی اتباع کامل ہو اگر شیخ فرما دے کہ نظر اٹھا کے مت دیکھنا فلاں شخص سے پاؤں مت دبوانا فلاں لڑکے کو لڑکی کو کسی نامحرم کی طرف نظر نہ کرنا تو اگر وہ شیخ کے سامنے تو نہیں دیکھتا لیکن شیخ کی غیر موجودگی میں سب حرکتیں کرتا ہے تو اس کو اللہ نہیں مل سکتا اس لیے کہ شیخ کی اتباع نہیں کر رہا شیخ کی مرضی پر نہیں چل رہا حضرت فرمایا کہ شیخ تو اللہ کے لیے کیا ہے جو مخلصین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر شیخ نہیں دیکھ رہا تو کیا ہوا جس کے لیے شیخ کیا ہے وہ اللہ تو ہمیں دیکھ رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں لہذا سب سے آسان راستہ یہی اور سب سے لذیذ راستہ یہی ہے ہم تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے کسی اس سے پہلے حضرت والا کی خدمت میں آنے سے پہلے اس لذت سے آشنا ہی نہیں تھے سوچتے تھے کہ دین کو کیسے لوگوں کو نماز میں کیسے مزہ آتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ بہت لذت آتی ہے کیسے نماز روزہ کیسے اچھا لگتا ہے حضرت والا کے پاس آ کے پتا چلا اور اللہ سے بغیر دیکھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ اللہ سے بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ سے کیسے محبت کی جا سکتی ہے آدمی اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے اس کو دیکھنے کی وجہ سے ان سے محبت کرتا ہے بیوی بچوں کو دیکھتا ہے تو دیکھنے کی وجہ سے محبت کرتا ہے اگر نہیں دیکھتا تو اگر نہ دیکھے تو پھر محبت نہیں ہے ان کی کسی کے پاس بیوی نہ ہو کسی نے ماں باپ کو نہیں دیکھا تو اس کو بچپن نہیں اس کے ماں باپ مر گئے تو اس کو وہ محبت نہیں محسوس ہوگی ترستا رہتا ہے اسی طرح میں یہ سوچتا تھا کہ اللہ تعالیٰ سے کیسے محبت کی جا سکتی ہے لیکن حضرت والا کے پاس آ کے اس کا احساس ہوا اور اس کا حضرت کو دیکھ کے اس کا حضرت کی اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا اور اس کا چہرہ مبارک دیکھنے سے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ کو دنیا کی ہر چیز سے زیادہ محبت کے قابل وہی ہے صرف اس سے پہلے اس کا یقین دل میں نہیں تھا تو یہ بات اگر ہم ساری زندگی بھی حضرت کی خدمت نصیب نہ ہوتی تو زندگی بھر اس یعنی مزہ تو چکھنا اللہ تعالیٰ چکھا دے ہمیں لیکن اس کا احساس بھی نہیں ہوتا اس کو ہم سمجھ بھی نہیں سکتے تھے
الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد مختصر وقت میں اللہ تعالیٰ کے عجیب نظام ہے, اللہ تعالیٰ کی عجیب سسٹم ہے کہ پیغمبر یعنی رسول کی بات کو سمجھنے کے لیے ان کے لیے ایک رجال ہے, اور مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام بات سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ابو بکر کو پیدا فرمائے, تو حضرت ابو بکر کی ہر سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیز ہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چیز کو پورے سمجھتے تھے. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو اختیار دیا کہ یا تو دنیا لے ہوئے یا تو دنیا اختیار کر لو یا ما عند اللہ اختیار کر لے. عام صحابہ کے مجمع فرماتے نبی صاحب فرمائے, پھر ابو بکر رونے لگے, فرمایا فیدا کا بے آبانا امہاتنا, کہ یا نبی علیہ السلام اب قربانی ہمارے ماں باپ کو اور ہمارے ماں باپ کو آپ پر قربان ہے, یعنی آپ کو دنیا رہنے کے لیے جو کچھ ہمارے اختیار میں فدا کر لیں گے. تو رونے لگے ابو بکر, پھر لوگوں نے کہا یہ شاید عمر کی وجہ سے رو رہے ہیں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی اور شخص کے بارے میں کچھ فرما رہے ہیں اور ابو بکر رو رہے ہیں, شاید ابو بکر کچھ عمر یعنی لمبی عمر کی وجہ سے رو رہے ہیں. پھر جب نکلا, جب نازل ہوا کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح, تب سب لوگوں کے آنکھیں کھل گئے کو اچھا اس وقت جب ابو بکر رو رہے تھے اس کی حقیقت آ گیا. آج جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہار بات سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ ابو بکر کو پیدا فرمائے. جتنے بھی اولیاء جیسے مثال حضرت علامہ انور اشرف کشمیر رحمہ اللہ, بہت ذہین تھے, بہت فقیہ ذہین, لیکن ان ہر کس و نقص ان کے بعد نہیں سمجھ سکتے, ہر کس و نقص ان کے بعد نہیں سمجھ سکتے. جو اللہ تعالیٰ علامہ یوسف بن نوری کو پیدا فرمایا, حضرت علامہ اشرف کشمیر کی ہر بات سمجھ کر گئی, پوری بات ہر بات. جو عجیب نظام تھے, میں نے اس کو کر کے تاکہ وقت بچ جائے, ورنہ اس کے بہت ساری فہرست ہے. جو ہمارے حضرت والا بھی ہے, اللہ تعالیٰ حضرت میر صاحب کو نہ گھینا تک یہاں لے کر تاکہ حضرت والا کی بات پورے سمجھ لیں. ہم تو دیکھے بس مرتبہ ہم تو حضرت والا کی درد دل کی جو بات جو کلام پڑھی جاتی ہے روزانہ, تو بس مرتبہ ہم تو واہ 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 ماشاء اللہ عمری صاحب رو رہے ہیں, کیونکہ وہ جو مابین ستون جو ہے اس کا حاشیہ جو ہے اس کا جو بالکل لائن جو لکیر لائن جو عام لوگ نہیں دیکھ سکتے وہ میں سب جانتے. تو ان جیسے اشخاص کی بھی قدر کرنی چاہیے کہ حضرت والا کی درد دل حضرت والا کی بات سیکھنا ہے, ان جیسے اشخاص کے پاس بیٹھنا, اور نرم دل کی بہت ضرورت ہے. تو اسی نرم دل کے لیے حضرت اللہ تعالیٰ کی مہربانی اللہ کے فضل کے فضل ہے کہ مرا مزار بھی آ گئے. حضرت فرمایا کہ اگر کوئی شخص سخت دل ہے پتھر والا دل ہے, چاہے کہ نرم دل والا کے پاس بیٹھ لے, اگر نہ ملنے خود حضرت سے سنا کہ اگر نہ ملے تو حضرت مزار صاحب جامع برکات ہمارے اردو تو ایسے ہی ہے نا. الحمدللہ ہم کوشش کرتے ہیں, اگر اب حضرت سے گزارش کی جائے کہ جیسے میں کوشش کرتا ہوں اردو میں آپ ایسے ہی کوشش کر لیں انگریزی میں, تو ممکن ہے کہ اکثر فیل ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ہم کو ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ادب بہت بڑی چیز ہے.